بہت مبارک دن ہے اور بڑی ہی بابرکت محفل ہے. مرشد کریم کا آسان ہے اور مرشد کریم کی ہی زیارت ہو رہی ہے. سبحان اللہ آپ نے کہا گم ہو گئے محبت سے کہنے سبحان اللہ ایک مطلب پھر کہنے سبحان اللہ. آستانِ پاک پر غلام کی حاضری ہو تو مرشد کریم کا دربار ہو اور پھر مرشد کریم کا دیدار ہو اس سے بڑی سعادت اور کون سی ہو سکتی ہے اور محفل سرکار ہو. بات تو بن گئی دیوانے کو اور کیا چاہیے. رب گرامی ہم سنیوں کو اللہ رب العزت نے جو نعمت بخشی ہے کائنات میں اس سے بڑھ کر اور ہمارے لیے کون سی بات خوشی کا باعث بنتی ہے کہ ہم سرکار کائنات کے غلام سرکار کائنات کی محفل سجائے بیٹھے ہیں دلوں کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں. محبت و اخلاص کے ساتھ آواز بلند درود شریف پڑھنے کی ارشاد حاصل ہے. اونچی آواز میں درود شریف پڑھ لیں اونچی آواز میں. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا جد الحسن والحسین.
تحيه